اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن مجید میں انسان اور جنوں کی تخلیق کا مقصد بتا دیا ہے کہ جنوں کو کیوں پیدا کیا گیا، انسانوں کو کیوں پیدا کیا گیا۔ سورہ زاریات پارہ 27 دوسرا صفحہ، اللہ پاک فرماتا ہے وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ، ہم نے جن اور انس کو نہ پیدا کیا، ما خلق، ما نفی کا ہے، ما خلقت، لیکن پھر اللہ آ رہا ہے نا، یہ حرف استثناء آ رہا ہے، یعنی اس بات کی نفی کر کے آگے کسی بات کی وضاحت ہو رہی ہے۔ کیا ہے؟ جیسے وَمَا أَرْسَلْنَا کا ہم نے نہ بھیجا، اللہ رحمت للعالمین، مگر یہ کہ رحمت للعالمین بنا کر۔ تو اس طرح کی بہت سی مثالیں آپ کو قرآن پاک میں ملیں گی، یہاں بھی یہی انداز ہے۔ فرمایا وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ، نہ پیدا کیا جن اور انس کو، مگر اللہ لیعبدون، اپنی عبادت کے لیے۔ یعنی اللہ پاک نے پہلے سے بتا دیا ہے کہ یہ جن کیوں پیدا کیے گئے، یہ انسان کیوں پیدا کیے گئے۔ انسان کی تخلیق کا مقصد یہی ہے کہ وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت کرے۔ ایک روایت میرے ذہن میں آ رہی ہے، میں آپ کو بتاتا ہوں۔ عام طور پر کسی چیز کو ہم دیکھتے ہیں تو ذہن میں آتا ہے کہ یار اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس جانور کو یا اس پرندے کو کیوں پیدا کیا، ایسا ہے نا۔ اسی طریقے کا ایک واقعہ موسیٰ علیہ السلام کے زمانے میں ہوا۔ موسیٰ علیہ السلام نے اللہ کی بارگاہ میں عرض کی کہ اللہ میں یہ پوچھنا چاہتا ہوں، میں یہ عرض کرنا چاہتا ہوں، مجھے یہ بتا کہ یہ جو چھپکلی ہے دیوار پر رینگتی ہے، یہ چھپکلی کو تو نے کیوں پیدا کیا؟ سوال کے ساتھ دلچسپ ہے، بھائی چھپکلی کو کیوں پیدا کیا گیا؟ تو اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے شاہ نشان حضرت موسیٰ علیہ السلام سے ارشاد فرماتا ہے کہ اے موسیٰ، تم سے پہلے یہ چھپکلی مجھ سے پوچھ چکی ہے کہ تم نے موسیٰ علیہ السلام کو کیوں پیدا کیا۔ بتانے کا مقصد کیا ہے؟ پتا، بتانے کا مقصد یہ کہ کوئی چیز بیکار پیدا نہیں کی گئی۔ میں بھی دو چار دن پہلے کتاب کا مطالعہ کر رہا تھا تو اس میں 1953 یا 1958 کا ایک واقعہ مذکور تھا کہ چینیوں یعنی چائنیز، چین میں جو ہے وہ اناج کی شارٹیج ہونے لگی، غذا کم ہونے لگی، تو انہوں نے سوچا کہ یہ جو پرندے اڑتے ہیں نا، چڑیاں، یہ سارا جو اناج تھوڑا تھوڑا کھا لیتے ہیں، تو انہوں نے ایک تخمینہ لگایا ہوگا، حساب کیا ہوگا۔ تو حساب کرتے ہوئے انہیں اندازہ ہوا کہ تقریباً 4000 پاؤنڈ جو ہے وہ اناج تو یہ پرندے کھا لیتے ہیں۔ تب انہوں نے یہ سوچا، یہ حالات حضرہ پر بات کر رہا ہوں، بڑی دلچسپ اور توجہ طلب بات ہے۔ یہ ہم سمجھتے ہیں نا کہ کسی کا جو ہے وہ بلڈوزر پھرا کر کسی کا روزگار ہم ختم کر دیں گے تو ملک میں خوشحالی آ جائے گی، اس پر اسی کے حوالے سے اس کو سنیے گا۔ وما خلقت الجن والانس الا لیعبدون، اللہ پاک نے انسان اور جن کو پیدا عبادت کے لیے کیا ہے، اور کوئی چیز بیکار پیدا نہیں کی گئی۔ اسی پیرائے میں اس بات کو سنیے گا۔ چینیوں نے یہ کیا کہ انہیں یہ پتہ لگا کہ یہ جو اڑنے والے پرندے چڑیاں ہیں، چڑے لکھا ہوا تھا اس کتاب میں غالباً، کہ یہ جو چڑے ہیں، یہ دیگر چھوٹے چھوٹے پرندے ہیں، یہ سب مل ملا کر 4000 پاؤنڈ جو ہے وہ سالانہ ہمارا اناج کھا جاتے ہیں، تو کیوں نہ ان چڑیوں کی چڑی مار مہم کا سلسلہ شروع کیا جائے اور ان کو مار دیا جائے تاکہ ہمارا یہ اناج، ہمارا یہ غلہ بچے اور لوگ اس سے فائدہ اٹھا سکیں۔ ذہن میں کیا تھا ان کے؟ لوگ فائدہ اٹھائے۔ وہ اپنے طور پر سوچنے لگے۔ بہرحال چڑی مار مہم شروع ہوئی، پرندوں کو مارنے لگے، مارتے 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 ایک وقت ایسا آیا کہ بڑی کم تعداد میں پرندے رہ گئے۔ اور اب ہوا کیا، سنیے، اب ہو گئے اناج کو اسٹاک کرنے کی وجہ سے اناج میں کیڑے۔ اب اناج میں کیڑے ہوئے تو لوگوں نے بتایا کہ یہ کیڑے مکوڑے تو چڑیوں کی غذا ہیں، اب چڑے تو تم نے ختم کر دیے۔ سمجھ آ رہی ہے؟ کوئی چیز بیکار پیدا نہیں کی گئی، اب ان کیڑوں مکوڑوں کو کیسے ختم کریں؟ تو اب وہ حکومت جو ہے وہ ہاتھ درے بیٹھی رہی، اور ہوا یہ کہ ان کیڑے مکوڑوں نے اناج کو ضائع کر دیا، اور جو اناج بچنے کا تھا وہ بھی نہ بچا، اور اس طرح اناج جو ہے وہ ضائع ہو گیا۔ اور نوبت یہاں تک آپ پہنچی کہ وہ مہاورتن کہتے ہیں نا، خدا ہی ملا نہ وصالِ صنم، نہ ادھر کے رہے نہ ادھر کے رہے۔ تو
بتانے کا مقصد یہ ہے, یہ ساری پانچ سات منٹ کی گفتگو کرنے کا مقصد صرف اور صرف یہی تھا کہ کبھی بھی کسی کے متعلق یہ نہ سمجھیں کہ یہ یہاں کیوں ہے, اسے اللہ پاک نے کیوں کیا, کہاں کیا. علماء تو ان سوالات سے منع فرماتے ہیں, اور آج الامان والحفیظ بغیر سوچے سمجھے ہم اپنے بھائی کے لیے نہ صرف بدگمانی کر لیتے ہیں بلکہ یہ بھی نہیں سوچتے کہ اسے ہماری اس عمل کی وجہ سے کتنی تکلیف پہنچے گی, اس کا آگے کا معاملہ کیا ہوگا. دیکھیں ہر جان کا رازق جو ہے وہ اللہ ہے, ہر مخلوق کا رازق. کیڑے کو پتھر میں رزق کون کھلاتا ہے؟ میرا رب. ماں کے پیٹ میں جب ہم تھے تب ہمیں رزق کون کھلاتا تھا؟ رب تبارک و تعالیٰ. تو یہ رب تبارک و تعالیٰ کے نظام ہے, یہ رب تبارک و تعالیٰ کی مشیت ہے, یہ پروردگار کی حکمت مصلیت, یہ سب رب تبارک و تعالیٰ ہم سے بہتر جانتا ہے. اور یہ قانون ہے, قانون فطرت آپ اسے کہہ لیں کہ ہم اسے اگر چھیڑنے جائیں گے نا تو خود چھڑ جائیں گے. اللہ تبارک و تعالیٰ ہم سب کو ایسے معاملات سے محفوظ رکھے, اور جو بیچارے ان تمام باتوں سے متاثر ہوئے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ ان کی غیب سے مدد فرمائے. تو دوستوں بزرگوں, آج کی گفتگو کا مقصد صرف اور صرف یہی تھا کہ ہم اپنے طور پر اپنے تئیں غور کریں کہ ہم اپنے اندر کیا بہتری اور تبدیلی لا سکتے ہیں. ہم اگر یہ سوچنے جائیں گے کہ دوسروں کو بدلنے بجائے اس کے کہ ہم اپنے آپ کو بدلیں, تو پھر ان اللہ لا یغیر ما بقوم حتی یغیر ما بانفسہم, اللہ پاک اس قوم کی حالت کو کبھی بھی نہیں بدلتا جب تک کہ وہ خود اپنے آپ کو بدلنا نہ چاہے. تو اپنے آپ کو بدلیے, اپنا اٹھنا بیٹھنا کس مطابق کیجئے. وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون, آپ کے ذہن میں ہو کہ ہر انسان کو ہر جن کو اللہ تبارک تعالیٰ نے اپنی عبادت کے لیے بنایا, تو اللہ کی عبادت سے منہ نہ موڑے. آپ کا اٹھنا بیٹھنا, سونا جاگنا, کسی سے گفتگو کرنا, روزے مرہ کے معمولات, ہر ہر مقام پر آپ کے ذہن میں یہ بات ہو کہ اللہ تبارک تعالیٰ نے ہمیں اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا ہے. جب یہ بات ذہن میں ہوگی تو پھر نافرمانی کی طرف ہماری توجہ نہیں جائے گی, اور جب نافرمانی سے فرما برداری کی طرف ہم پلٹ آئیں گے, لوٹ آئیں گے, تو یقین جان لیجئے دنیا بھی اچھی, آخرت بھی اچھی. اللہ پاک آپ کو اور مجھے عمل کی توفیق عطا فرمائے. آمین. سبحانک اللہم بحمدک, اشہد ان لا الہ الا انت, استغفرک واتوب الیک, برحمتک یا ارحم الراحمین.